جان رحمت پیلا کو سلام شمع بزم ہدایت پیلا کو سلام شمع بزم ہدایت وقت وسلم پروردگار عالم بزم حاضر اس کی جمعی حسنات احباب کا آنا مل بیٹھنا ذکر کرنا سننا تلاوت کلام پاک سنا خانی واض و بیان لنگر کا انتظام و اسلام جمعی مساگی جمیلہ حضور کی نظم و نثر کی صورت میں جو امید حد کی گئی یا اللہ ساری نیکیاں قبول و منظور فرما بانیان کی طرف سے ہم سب مل کر ادبن احتراماً آقا نامدار تاجدار مدینہ سرور طلب و سینہ سید انس و جان سیاہ لا مقام ماہ خوبہ حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیتاً اس اعتراف کے ساتھ پیش کرتے ہیں کہ ہمارا یہ عمل حضور کی بلند بارگاہ کے لائق نہیں ہے اپنی بے بداتی اور کم ظرفی اور کم علمی کا اعتراف کرتے ہوئے حضور کی رحمت للعالمینی بے کس نوازی کے سہارے کے ساتھ پیش کرتے ہیں اللہ اسے شرف قبولی عطا فرما بعض میں سے حاصل شدہ ثواب حضور کے وسیلہ سے جمیع انبیاء کرام صحابہ کرام اہل بیت اطہار تمام حضور کے مقربین محبین خدام ازواج بنات بنین نواسے نواسیاں شہزاد شہزادیاں حضور کے والدین ائمہ اہل بیت تمام سلاسل کی اولیاء کاملین سیدی شیخ عبد القادر جلانی رحمت اللہ علیہ قادریہ چشتیہ نقشبندیہ سروردیہ کے جمیع مشائخ عامۃ المسلمین مسلمات مومنین مومنات حاضرین مجلس کے ہم سب کے جو جو عزیز و اقرباء ایمان کی حالت میں فوت ہو گئے اللہ سب تک ثواب پہنچا بالخصوص پروردگار عالم انعقاد بزم پر حاصل ہونے والی جمیع حسنات کا جملہ اجر و ثواب جو تو نے اپنے کرم سے عطا فرمایا محترم عبدالحادی عبدالباری بھائی ان کے والدہ محترمہ ان کے والد محترم کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما یا اللہ ان کی بخشش فرما اللہ ان کے درجے بلند فرما اللہ ان کی لغزشات معاف فرما اللہ ان کے اخروی مدارج بلند فرما آخرت کی منزلیں آسان فرما وحشت قبر سے بچا قبر کو روزہ تم میں ریاض الجنہ بنا میدان حشر میں حضور کے ہاتھوں سے جام کوثر عطا فرمانا بالخصوص ہماری سب ماؤں کو اور عبدالحادی بھائی کی والدہ کو سیدہ خاتون جنت پاک کی خادمات کا زمرہ نصیب فرما اللہ احباب کائنہ قبول فرما یہ بزم سجانہ قبول فرما جو غلطیاں ہوئی ہیں معاف فرما اللہ ہمیں ایسا بنا کے تجھے پسند آ جائیں ہمیں ایسا بننے کی توفیق عطا فرما جیسا بننے کی توقع ہم سے رسول اللہ رکھتے تھے اے اللہ ہمیں وہی کام کرنے کی توفیق دے جب میدان حشر میں ہمارے حضور کے لیے فخر کا باعث بنے اللہ ہمیں ان کاموں سے بچا جو ہمارے کام میدان محشر میں سرکار کے لیے ہمارے لیے شرمندگی کا باعث بنے حضور کی کامل اتباع نصیب فرما حضور کی محبت نصیب فرما احباب بڑے دور دور سے آئے ہیں لاہور سے بھی کافی ساتھ ساتھی آئے ہیں یا اللہ سب کا آنا قبول فرما جتنے حاضرین دست طلب دراز کی ہوئی سب کے دل کے نیک ارادے پورے فرما اللہ جو بیمار ہیں شفا عطا فرما جو مقروض ہیں بارکہ سے نجات عطا فرما جو بے اولاد ہیں ان کے آنگن اولاد سے آباد فرما پروردگار عالم جن کو اولاد دی انہیں اپنی اولاد کی خوشیاں دیکھنا نصیب فرما سب کی اولاد کو اپنے ماں باپ کا فرما بردار بنا ہم سب کو حضور کے مقام کی معرفت نصیب فرما حضور کی محبت اور محبت میں غرق ہو کر حضور کی اتباع نصیب فرما اللہ حاضر احباب کی خیر فرما
اٹھے ہوئے ہاتھوں میں نیک لوگ ہیں بزرگ ہیں بچے ہیں اللہ ان بچوں بزرگوں کے صدقے ہماری التجائیں قبول فرما قرآ حضرات ائمہ مساجد علماء حضرات تشریف فرما ہے اللہ ان کی آمین کے صدقے التجائیں قبول فرما اللہ ہمارے وطن کی خیر فرما وطن کے خیر خواہوں کی خیر فرما وطن کے بدخواہوں کو نیست و نابود فرما فلسطین کے بلکتے مسلمانوں کی مدد فرما اسرائیل اور اس کے حواریوں کو نیست و نابود فرما ملت اسلامیہ کو وحدت اور جذبہ جہاد سے سرشار فرما فریضہ جہاد ادا کرنے کی توفیق عطا فرما اللہ ہمیں نمازی بنا قرآن پڑھنے والا بنا قرآن پڑھ کر قرآن پر عمل کرنے والا بنا اللہ ہم سب کو حرمین شریفین کی حاضری نصیب فرما مالک لم یزل سب کی گھروں میں کاروبار میں فصلوں میں برکتیں عطا فرما کافی سارے جو نقصان ہوئے ہیں یا اللہ ان نقصانوں کو پورا فرما اپنے خزانہ غیب سے رزق حلال عطا فرما اللہ کلمہ پڑھنے والے جہاں کہیں بستے ہیں ان سب کی خیر فرما ہم سب کو حرمین شریفین کی حاضری نصیب فرما گنبد خضرا کے جلوے عطا فرما مالک لم یزل ایسا بنا کہ تجھے پسند آ جائے یا اللہ ہماری دنیا آخرت کو بہتر فرما خدا یا بحق کے بنی فاطمہ کہ بر قول ایمان کنی خاتمہ در دعوتم رد کنی ور قبول منو دست دامان آل رسول دعا کریں جب وقت خیر ہو آنکھوں کے سامنے رخ سراج میں بلکہ دعا فرمائیں ہمارے اسی شہر پیر محل کے مولانا عبداللہ سیالوی صاحب میرے انتہائی مہربان ہیں ان کا بیٹا میرا کلاس فیلو بھی ہے کچھ دن پہلے ان کا بیٹا فوت ہوا ہے اور ان کے بیٹے کے فوت ہو جانے کے 15 منٹ بعد صدمے سے اس بیٹے کی ماں بھی فوت ہو گئی ہے اللہ تعالیٰ ان ماں بیٹے کی بخشش فرمائے اور ان کو جنت الفردوس میں اللہ تعالیٰ جگہ عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ان سب لواحقین پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے آمین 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 بجاہ النبی سید المرسلین صلی اللہ تعالیٰ علی رسولہ خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا بھائی عبدالحادی صاحب کے مکان کی بیک سائڈ پہ لنگر کا انتظام کیا گیا ہے تمام احباب ادھر تشریف لے جائیں